فقال جبرائيل: يا ربي أتأذن لي أن أهبط إلى الأرض لأكون معهم سادسا؟ فقال الله: نعم قد أذنت لك. فهبط الأمين جبرائيل وقال: السلام عليك يا رسول الله، العلي العلى يقرعك السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك: وعزتي وجلالي، إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدحية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضية ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا لأجلكم ومحبتكم، وقد أذن لي أن أدخل معكم، فهل تأذن لي يا رسول الله؟ فقال رسول الله: وعليك السلام يا أمين وحي الله، إنه نعم قد أذنت لك. فدخل جبريل معنا تحت الكساء فقال لأبي: إن الله قد أوحى إليكم يقول: إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. فقال علي لأبي: يا رسول الله، أخبرني ما لجلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله؟ فقال النبي: والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا، ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض، ففيه جمع من شيعتنا ومحبين، إلا منزلت عليهم الرحمة وحفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى أن يتفرقوا. فقال علي: إذا والله فزنا وفاز شيعتنا ورب الكعبة. فقال النبي ثانية: يا علي، والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا، ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض، وفيه جمع من شيعتنا ومحبين، وفيهم محموم إلا وفرج الله همه، ولا مغموم إلا وكشف الله غمه، ولا طالب حاجة إلا وقضى الله حاجته. فقال علي: إذا والله فزنا وسعدنا، وكذلك شيعتنا فازوا وسعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. اللهم إني أسألك بحق محمد وأنت المحمود، وبحق علي وأنت العلى، وبحق فاطمة وأنت فاطر السماوات والأرض، وبحق الحسن وأنت المحسن، وبحق الحسين وأنت قديم الأحسان، وبحق أئمة التسعة الطاهرين من ذرية الحسين عليه السلام. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل. السلام عليكم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القدير، والصلاة والسلام على رشيد ونذير، وعلى آله صاحب التطهير، أما بعد فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. آج ان تمام مسلمانوں کے درمیان جو قرآن مجید موجود ہے،
اس میں 6666 آیتیں موجود ہیں. ان 6666 آیتوں میں سے ایک آیت کریمہ آپ تمامی محبان امام اسد کی خدمت میں مبنا چیز کو پروردگار کے فضل و کرم سے اہل بیت کے صدقے میں یہ شرف ملا کہ میں نے وہ آیت کریمہ وزراء کی خدمات پر پیش کی جس میں پروردگار عالم سوال کے انداز میں ارشاد فرمایا کیا تم یہ سمجھتے ہو کہ ہم نے تمہیں عبث اور بیکار پیدا کر دیا وَأَنَّكُمْ إِلَيْنَا تَرْجِعُونَ. کلام الہی کا مزاج قرآن کی آیت کا انداز خود یہ بتا رہا ہے کہ ہمیں اللہ نے عبث اور بیکار نہیں پیدا کیا. ہمارے پیدا کیے جانے کا کوئی نہ کوئی مقصد ضرور ہے اور ہم تو اس بھری پوری کائنات میں اشرف المخلوقات کہے جاتے ہیں. اللہ نے ایک ذرے کو بھی عبث اور بیکار نہیں بنایا. کبھی کبھی یہ ہوتا ہے کہ ہم سمجھ نہیں پاتے کہ اللہ نے اس چیز کو کیوں بنایا, تو ہماری سمجھ کا پھیر ہوتا ہے, وہ عبث اور بیکار نہیں ہوتی. بات ذہن میں آ گئی تو آپ کو خدمت پیش کر دوں. چونکہ ناظم کا کام ہوتا ہے انتظام کرنا, ماحول بنانا. ہمارے آپ کے چھٹے امام کو ان کا جو منصور دوا ملی, اس نے 22 ایئرس کنٹینیو حکومت کی, اس نے 8 مرتبہ ہمارے چھٹے امام کو دربار میں بلایا. کیونکہ میں آپ کی خدمت میں ایک دلیل ثبوت پیش کر دوں کہ اللہ نے کسی مخلوق کو کسی چیز کو عبث اور بیکار نہیں بنایا. تو بادشاہ کی ناک پر ایک مکھی آ کر کے بیٹھ گئی. اب اس نے یہ ہاتھ سے اشارہ کیا, ہو گئی. تھوڑی دیر کے بعد پھر آگے بیٹھ گئی. کئی مرتبہ ایسے ہی ہوا. جب کئی مرتبہ ہو گیا تو ظاہر بادشاہ سر پہ ہیرے جواہرات کے جواب کا تاج پہنے ہوئے ہے, قدموں کے نیچے سونے چاندی کا تخت ہے, قبضے میں بیت المال ہے, لشکر بہت کا مالک ہے. جھجلا کے کہتا ہے, جھلا کے غصے میں آ کر کے کہتا ہے کہ اللہ نے بس بیکار پیدا کر دیا. امام مسکرائے, مسکرا کے کہا بیکار نہیں پیدا کیا ہے, کسی نہ کسی مصلحت کے تحت پیدا کیا. وہ کہتا ہے کیا فائدہ ان کا؟ امام نے کہا تمام فائدوں میں سے ایک فائدہ کم سے کم اتنا ضرور ہے کہ تیرے جیسے بادشاہوں کو اپنی عاجزی اور مجبوری کا اقرار ہوتا ہے کہ تخت و تاج کا مالک ہے مگر مکھی سے جیت نہیں پا رہا ہے. تو ہمیں سمجھنے کا ہمارے پھیر ہوتا, ورنہ اللہ نے کسی چیز کو عبث اور بیکار نہیں بنایا. تو ظاہر ہے جب کوئی ایک ذرہ عبث و بیکار نہیں ہے, ہمارے تاج پر, ہمارے سر پر اشرفیت کا تاج ہے عزیزو, ہمیں اس نے عبث بیکار کیوں بنایا ہوگا؟ ہر مسلمان جانتا ہے کہ ہمیں اللہ نے عبث اور بیکار نہیں بلکہ اسی قرآن نے اعلان کیا وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. اللہ نے تمام انسانوں کو, تمام جنوں کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا. بچے الحمدللہ اس وقت جیسے مباہلے کے میدان میں بچے آگے آگے تھے حسن حسین, اسی طرح یہاں جشن ولی عصر میں, جشن بقیت اللہ میں بچے الحمدللہ آگے آگے. میں تو برابر آتا رہتا ہوں, اگر جو میں نے مینجمنٹ سکھا بھائی میں ہر سال آتا رہتا ہوں, ذرا مومنین اور سامعین کو یہ ہوتا ہے کہ یہ تو ہر سال آتے رہتے ہیں, لہذا آپ چینج کر دیجئے, مگر وہ نہیں مانے, بہرحال میں مجبور ہو گئے آنے پر. تو بچے الحمدللہ میں ان کو بتا دوں کہ اللہ نے کسی چیز کو عبث اور بیکار نہیں پیدا کیا. اور جس طرح سے ہم انسانوں پر عبادت واجب ہے, اسی طرح سے اللہ نے جنات پر بھی عبادتیں واجب کی ہیں. اور جیسے ہمارے آپ کا ہوتا ہے, ابھی امام پردہ غیب میں ہے, جب امام زائر رہتے تھے اور لوگ اگر ان کو کبھی کوئی ضرورت پیش آتی تھی تو امام کی خدمت میں جاتے تھے مسئلہ پوچھنے, اور بھی کوئی بات پوچھنے کے لیے پریشانی لے کر, پرابلم لے کر کے.
تو اس طرح سے جنات بھی آتے رہتے تھے امام کے پاس. دیکھیں جنات کا نام سن کر کے مسجد چھوڑ دینا اور ہے جنات کی مشکل کشائی کرنا خدا کے بنائے ہوئے اماموں کا کام تھا. جی ہمارے امام وہ نہیں ہے, ایک ذرا کیڑی اگر مسلے پر آ گئی, چیٹی مسلے پر آ گئی تو ساری توجہ اس کی طرف نہیں. ہمارے امام وہ رہے ہیں کہ اگر پائے اقدس سے تیر بھی کھینچ لیا گیا ہے تو خبر نہیں ہوئی ہے, اللہ کے جلوہ عظمت میں اتنا محو ہوا کرتے تھے. تو اللہ نے سب کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا. بزرگ میرے بھائی مجھ سے بہتر جانتے ہیں, مگر میں بچوں کو بتا دوں کہ بچوں جس طرح سے پانچ وقت کی نمازوں کا پڑھنا عبادت ہے, ماہ مبارک رمضان کا روزہ رکھنا عبادت ہے, اسی طرح سے ماں باپ کی خدمت کرنا بہت بڑی عبادت ہے. اگر ماں باپ زندہ ہے بچوں ان کے قدموں کے دھوبن کو اپنا نصیب سمجھو, اور اگر دنیا سے چلے گئے ان کا سایہ اڑ گیا مشیت پروردگار کے تحت, تو ان کی مغفرت کے لیے ان کے احسان ثواب کے لیے نیکیاں انجام دو, کار خیر انجام دو کہ انہوں نے ہمیں بغیر کسی زحمت کے ایسا قیمتی مذہب دے دیا ہے. اس لیے کہ محبت اہل بیت کے بغیر کوئی ایک سجدہ بھی فائدہ پہنچانے والا نہیں ہے. جی اور شکر ہے پروردگار کا کہ ہم نے 14 معصومین علیہ السلام کا دامن اتنی مضبوطی سے تھاما ہے کہ پہاڑ ٹل سکتا ہے, ہمارے عقیدے میں فرق نہیں آ سکتا. آپ دیکھیں کہ جناب موسیٰ علیہ السلام کو ہے پور میں گئے کائے کے لیے, توریت لینے کے لیے. بچوں جانتے ہو آسمانی کتابیں کتنی, چار, توریت زبور انجیل قرآن مجید. توریت کون لائی ہو, حضرت موسیٰ علیہ السلام, یاد ہے نا. ہاں تو جناب موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے قوم کو بلایا توریت دینے کے لیے, 30 رات کے لیے 40 نائٹس کے لیے وعدہ کر کے پرومس کر کے گئے تھے. تو انہیں اللہ نے تختیوں کی صورت میں توریت عطا کی. جب توریت پا گئے تو شکرانے کے طور پر روزہ رکھا. اچھا روزے میں انشاءاللہ آرام آئے مبارک رمضان, پروردگار سب کو روزہ رکھنے کی توفیق مرمت فرمائے, اور جنہیں اللہ نے توفیق دی ہے وہ تین مہینے کے روزے رکھ لیتے ہیں, رجب المرجح, شعبان المعظم, رمضان المبارک. یہ اللہ کی طرف سے توفیق ملتی ہے, ورنہ آپ یقین جانے پورے سال کے 365 دن میں کوئی ایک دن روزہ نہیں رکھ پاتا ہے, مگر جسے خدا کی توفیق ملتی ہے وہ تین مہینے کے روزے رکھ لیتا ہے. جب انسان روزے سے ہوتا ہے تو منہ سے ذرا مہک جو آتی ہے وہ مزاج کے خلاف, طبیعت کے خلاف آتی ہے. جناب موسیٰ نے سوچا کہ میرے منہ سے اچھی مہک نہیں آ رہی ہے, تو اس منہ کے ساتھ میں اللہ سے کیسے گفتگو کروں گا. لہذا انہوں نے مسواک کر لی بچو دانتا. تو اللہ نے کہا نہیں میرے نبی موسیٰ, ٹھہرو, تصبیح رکو, روزہ رکھو, اور اسی منہ کے ساتھ ہم سے آ کر کے گفتگو کرو. اب اس کے بعد دیکھیے خدا کی شان رحیمی کریمی, ہمارا خدا کتنا رحیم و کریم ہے, یہ تو ایک سمجھانے کے لیے کہہ دیا جاتا ہے کہ ماں باپ سے زیادہ رحیم و کریم ہے. لیکن ماں باپ کے رحم و کرم, ماں باپ کی شفقت و مہربانی میں اور خدا کے فضل و کرم میں اتنا فرق ہے کہ کوئی لگاؤ ہے ہی نہیں. اور فرمایا تو بڑا رحیم کریم, کیا جملہ کا ہے, پروردگار عالم نے اپنے کلیم اللہ نبی جناب موسیٰ سے کہا میرے نبی موسیٰ تم روزہ رکھو اور اسی منہ سے آ کر کے ہم سے گفتگو کرو, اس لیے کہ روزہ دار کے منہ کی خوشبو میرے نزدیک مشک و عنبر سے بہتر ہوتی ہے. غور فرمایا خدا کے قول پر کتنا رحیم و کریم ہے وہ. تو جناب موسیٰ 30 کے بجائے 40 دن کے بعد لوٹے, کیا نتیجہ ہوگا, پوری قوم گوسالہ پرست بچھڑا, جو گائے کا بچہ ہوتا ہے چھوٹا اسے بچھڑا بولتے ہیں, اس کی پوجا کرنے لگی پوری قوم. کتنی راتوں کا فرق پڑا, اونلی 10 نائٹس, 10 راتوں کا, ٹھیک ہے.
پوری قوم گمراہ ہو گئی. شکر ہے پروردگار کا ہمارا امام آج 1200 سال سے پردہ غیب میں ہے مگر ہمارے عقیدے پر کوئی فرق نہیں پڑتا ہے. ہم اسی شان سے ہر سال شعبان المعظم کی 15 کی صبح کو عریضہ دریا کے حوالے کر کے پوری دنیا کو چیلنج کرتے ہیں کہ ہم آج بھی لاوارث نہیں ہیں, ہمارا وارث پردہ غیب میں موجود ہے. تم اپنی فکر کرو اس لیے کہ تمہارے یہاں تو کوئی مردہ بھی نہیں ہے, ہمارے یہاں زندہ موجود ہے. تو الحمدللہ ہمارے عقیدے میں کوئی فرق نہیں آتا ہے. اور آپ دیکھیں ذرا ایک جملہ کہہ دوں آپ کے ذہنوں کو آمادہ کرنے کے لیے, اس کے بعد ہمارے درمیان شاعر اور مہمان شاعر اور کوہنا مشق شاعر بہت پرانے, ورنہ آج کل شاعر کم ہوتے ہیں مطلب شاعر زیادہ ہوتے ہیں, بچارے ان کا ان کا کلام پڑھتے ہیں حوصلے کے لیے شاعر جو ان کا نام دے دیا کرتا ہے تو لوگ انہیں شاعر سمجھنے لگتے ہیں. تو انشاءاللہ آپ کے درمیان نعت شریف کے لیے ہمارے نفیس بھائی الہودی تشریف لائیں گے, مگر میں ایک بات بچوں کو عرض کر دوں کہ بچوں کے ذہنوں میں کبھی یہ نہ آئے کہ اچھا ہوتا بھی ہے ہم عریضہ لے کے گئے, لوگوں نے دیکھا کہا کیا کر رہے ہیں, ہم نے کہا ہم عریضہ ڈال رہے ہیں, اس کو کہا اپنے امام کو کیا لکھا ہے, اپنی ضرورتیں حاجتیں لکھی ہیں, کہا جی دیوانے پاگل آدمی ہے, میں کہا ہاں ہم دیوانے ہیں مگر اہل بیت کی چوکھٹ کے دیوانے ہیں, دنیا کے دیوانے نہیں ہے. کہا کیا مطلب, ہم نے کہا یہ وہ دروازہ ہے جہاں کے دیوانے اتنے دانا ہو گئے ہیں کہ زمین پر بیٹھ کر کے ریتی میں اشارہ کرتے جنت میں گھر بن جاتا ہے. تو ہم در اہل بیت کے دیوانے ہیں, دنیا کے دیوانے نہیں ہیں. کہا دنیا اپنی رائٹنگ کو اپنی تحریر کو پانی سمجھ جاتی ہے, پانی میں ڈال دو, ہم نے کہا ہاں ارے مٹ جائے گی ختم ہو جائے, ہم نے کہا نہ ایک لفظ تو کیا ایک حرف بھی نہیں مٹ سکتا ہے. کہا کیوں اپنے دعوے سے کہہ رہے, ہم نے کہا ہاں ہمارا دعویٰ ہے ایک حرف نہیں مٹ سکتا ہے. کہا کیوں, ہم نے کہا اس لیے کہ پانی کی ایک ایک بوند پر سکینہ کے چچا عباس کا قبضہ ہے, پانی کی مجال نہیں ہے کہ ہماری تحریر کو ذرا سا نقصان پہنچا سکے. تو ہم اپنا عریضہ الحمدللہ ہر 15 شعبان معظم کی صبح کو دریا کے حوالے کر کے پوری دنیا کو چیلنج کرتے ہیں کہ آج ہم لا وارث نہیں, ہمارا وارث موجود ہے. الحمدللہ میں 2-4 باتیں کہہ کر کے تاکہ ماحول بن جائے, مومنین آ جائے. اور میں اکثر یہ جملہ ادا کرتا ہوں کہ ہمارے یہاں اس طرح کے برناموں میں پروگراموں میں سامعین مومعین مومنین اس طرح سے آتے ہیں جیسے 23 سال میں قرآن کی آیتیں آئی تھیں دھیرے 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 شدہ شدہ, تو اس طرح سے مومنین بھی آہستہ آہستہ آتے رہتے ہیں. تو میں آپ کی خدمت میں عرض کروں, دیکھیے قرآن میں بہت ساری آیتیں ہیں جو چیخ پکار کے کہہ رہی ہے کہ آج بھی اس روح زمین پر کوئی امام موجود ہے. ایک آیت پیش کر کے میں دلیل دے دوں اور آپ کو آمادہ کر کے آپ کے حوالے کر دوں جناب نفیس اللوری کو, یوم ندعو کل اناس بامامہم, خدا کہتا ہم ہر شخص کو قیامت کے دن اس کے امام کے ساتھ بلائیں گے. امام سے مراد جو اس آیت میں ہے وہ نماز پڑھانے والا پیش امام نہیں, اس لیے کہ اس کی امامت تو 4 رکعت کی ہوتی ہے. بھئی عشاء کی نماز شروع ہوئی, ہم نے نیت کی میں عشاء کی 4 رکعت نماز پڑھتا ہوں, پیچھے پیش امام جو قنوتن اللہ اس کی امامت شروع ہو گئی, اور جیسے السلام علیکم ورحمۃ اللہ کا اس کی امامت پوری ہو گئی. تو یہ 4 رکعت والا امام مراد نہیں ہے بلکہ وہ امام مراد ہے جسے پروردگار نے امامت کا تاج پہنا کر کے اس دنیا میں بھیجا ہے. عزیزہ نگرامی 18 ذی الحجہ سن 10 ہجری کو کھلے ہوئے میدان میں 1.5 لاکھ حاجیوں کے درمیان اندھوں کو سنا کر بہروں کو دکھا کر کے ہمارے رسول نے کہا تھا من کنت مولا فہذا علی مولا, میں جس کا مولا اس کے علی بھی مولا ہے تھے رہے گے. اور اس کے بعد 2 مہینے 10 دن کے بعد رسول دنیا سے چلے گئے. اب ایک سلسلہ ذرا سن لیجئے کہ سن 11 ہجری سے لے کے سن 40 ہجری تک کے لوگ مولا حیدر کرار کے ساتھ میدان قیامت میں جائیں گے, 40 سے لے کے 50 تک کے امام حسن کے ساتھ جائیں گے, 50 سے لے کے 61 تک
کے لوگ امام حسین کے ساتھ جائیں گے 61 سے لے کر کے 95 ہجری تک کے لوگ چوتھے امام کے ساتھ جائیں گے 95 سے لے کے 114 تک کے لوگ پانچویں امام کے ساتھ جائیں گے 114 سے لے کر کے 114 سے لے کر کے 148 تک کے لوگ چھٹے امام کے ساتھ جائیں گے 148 سے لے کے 183 تک کے لوگ ساتویں امام کے ساتھ جائیں گے 183 سے لے کر کے 203 ہجری تک کے لوگ آٹھویں امام کے ساتھ جائیں گے 203 سے لے کر کے 203 سے لے کر کے 203 سے لے کر 220 تک کے لوگ نویں امام کے ساتھ جائیں گے 220 سے لے کر کے 254 ہجری تک کے لوگ امام علی النقی علیہ السلام کے ساتھ جائیں گے 254 سے لے کر کے 260 تک کے لوگ 11ویں امام کے ساتھ جائیں گے 260 سے لے کے آج تک آج سے لے کے صبح قیامت تک کے لوگ انشاءاللہ 12ویں امام کے ساتھ میدان قیامت میں جائیں گے چار مصرے آپ کے ذہنوں کو آمادہ کرنے کے لیے میمار شاید برائے نعت شریف صاحب اللہوری سے کہ نعت شریف سوری اندر وہ تلاوت قرآن کے لیے کہ پہلے چونکہ ظاہر ہے کہ ہمارا یہ دستور ہوتا ہے کہ ہمارا کوئی بھی برنامہ پروگرام ہوتا ہے تو ہم پہلے اس کا آغاز اس کی سٹارٹنگ جو تلاوت قرآن سے کر رہے ہیں لہذا میں جناب حسنین بھائی داؤدی تلاوت قرآن فرمائیں گے اور سجاد بھائی بورانی اس کا ٹرانزیشن کریں گے ان دونوں حضرات کو تلاوت اور ٹرانزیشن کے لیے آواز دے رہا ہوں آپ حضرات ذرا مل جل کر کے ایسی صلوات بھیج دیں کہ یہ لگے کہ آپ قرآن کی تلاوت سننے کے لیے آمادہ ہو گئے بر محمد و آل محمد صلوات اللہم شو تمہیں مسلمان تھشو
الله فقل آذنتكم على سواء وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون અને જો તે મોઢું ફેરવી લે તો તું કહી દે કે મેં તમને ચેતવી દીધા છે અને હું નથી જાણતો કે જેનો તમને વાયદો કરવામાં આવ્યો છે તે પાસે છે કે દૂર ઇન્નહુ યઅલમુલ જહર મિનલ કૌલ વયઅલમુ મા તકતુમ બેશક તે જાહેરી વાતને પણ જાણે છે અને તે વાતને પણ જાણે છે કે જેને તમે છુપાવો છો وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين અને હું નથી જાણતો કે આ આઝાદમાં મોડું થયું તમારા માટે આઝમાઈશ હોય અથવા એક મુદ્દત માટેનો ફાયદો હોય وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون پچھی پیغمبر کہیوں کہ پروردگار تو ہمارے بچے حق ساتھ فیصلہ کرے دے અને અમારો પરવરદિગાર મહેરબાન અને તમારી વાતોના મુકાબલામાં તેની મદદનો આશરો છે فإن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم وإن تطيعوا تهتدوا وما કહે કે તમે અલ્લાહની ઇતાત કરો અને અલ્લાહના રસૂલને ઇતાત કરો જો તમે મોઢું ફેરવશો તો તેના ઉપર ફક્ત તે પહોંચાડવાનો જ બોજ છે અને તમારા ઉપર તમારો કબૂલ કરવાનો બોજ છે જો તમે ઇતાત કરશો તો હિદાયત પામશો અને રસૂલ માથે ફક્ત સ્પષ્ટ પહોંચાડવાની જવાબદારી છે لهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون જેઓ તમારામાંથી ઈમાન લાવ્યા તથા નેક અમલ કર્યા તેઓને અલ્લાહે વાયદો કર્યો કે તે તેમને જમીનમાં વારસદાર બનાવશે જેમ તેમની અગાઉના લોકોને વારસદાર બનાવ્યા હતા અને તેમના પસંદીદા દીન ઇસ્લામને ગાલિબ બનાવી દેશે અને તેમના ડરને અમનમાં બદલી નાખશે માટે જોઈએ કે તેઓ મારી જ ઇબાદત કરે તથા કોઈ વસ્તુને મારે શરીક બનાવે નહીં અને જે કોઈ તેના પર કુફ્ર કરશે તો તેઓ જ ફાસિક બદકાર છે વાતિમુ
ترحمون અને નમાઝ કાયમ કરો તથા ઝકાત આપો તથા રસૂલની ઇતાત કરો જેથી તમારા પર રહેમ કરવામાં આવે وما أواهم النار ولبئس المصير خبردار جو ایمان نتھی لاویا تو ایم نو بیچارے کہ زمین ما امونے آجیز کری دیشے امی تم نو ٹھیکانو جہنم چھے البتہ تے بدترین انجام چھے بسم الله الرحمن الرحيم شروع الله نا نام تھی جے کنا مہربان بہت رحم کرنے والا چھے نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون أمي إيمان لونر ماتي تمنى موسى أنا فرعون من ساتي خبر سمراني أتشي إن فرعون على في الأرض وجعل فرعون زمین ما سرکشی کری انتنا رہواسیوں نے الگ الگ حصہوں ما تقسیم کری نکیا ایک سموح ایک بجا سموح نے بالکل کمزور بناوی دی دو انا فرزندوں نے زبان کری ناکتو ہوتو انا عورتوں نے خدمت ما پہ جیتی رہوا دیتو ہوتو دیشن تے فساد کروا والاو ما دی ہوتو وضرید انم ارادو کریو چھے کہ جن نے زمین ماں کمزور بنائی دیوا ماں حبیاء چھے تمنا پر اتکار کریے انہیں تم نے لوگوں ماں امام بنائیے انہیں تم نے وارث بنائی دیئے صدق اللہ علی العظیم حضرات قبل اس کے سلسلہ میں آگے بڑھاؤں جو حضرات اور مومنین کرام سامعین عزام مسجد وغیرہ میں تشریف رکھتے ہیں یا ادھر ادھر آسمان کے ستاروں کی طرح بکھرے ہوئے ہیں تو آسمان میں وقت کے بکھرے جگمگاتے چمکتے ہوئے ان ستاروں سے گزارش ہے کہ فرچ مسرت پر وہ اکٹھا ہو جائے تاکہ سلسلہ باضابطہ آگے بڑھایا جا سکے اور اسی کے ساتھ ساتھ گزارش ہے جناب حجت الاسلام مولانا مصطفیٰ صاحب قبلہ کی خدمت میں اور حجت الاسلام جناب مولانا لقالی صاحب کی خدمت میں کہ وہ اسٹیج پہ تشریف لائے اس لیے کہ ہماری قوم کے علماء ہمیشہ آگے تھے آگے ہیں آگے رہیں گے اگر علماء ہی پیچھے رہیں گے تو عوام آگے کیسے جائے گی لہذا میری ان سے مؤدبانہ التماس گزارش ہے میں ان کی خدمات میں حرف التماس لے کے گزارش کر رہا ہوں کہ اس شہر پر فوراً آ جائے تاکہ میں سلسلہ آگے بڑھا سکوں اب میں آپ حضرات کی خدمات میں پیش کر رہا ہوں نعت پاک کے لیے جناب
نفیس صاحب اللوری کو مگر اسی کے ساتھ ساتھ دو تین شعر تاکہ آپ کے اذہان علی آمادہ ہو جائے کہ پتھر جو اپنے جسم پر کھایا رسول نے پتھر جو اپنے جسم پر کھایا رسول نے ان پتھروں کو پھول بنایا رسول نے ان پتھروں کو پھول بنایا رسول نے ایک بے زبانے پائی زبان بولنے لگا اگر محمد والے محمد صلوات اللہم صلی اللہ علیہ وسلم ایک بے زبانے پائی زبان بولنے لگا پتھر جو ہاتھ پہ ہے اٹھایا رسول نے اور سارا زمانہ مل کے نہ اس کو اٹھا سکا جس کو نظر سے اپنی گرایا رسول نے ان تین اشعار کے ساتھ میں گزارش کر رہا ہوں جناب نفیس صاحب اللوری سے کہ وہ نعت پاک کے لیے آپ حضرات کی خدمات میں تشریف لائے آپ جیتی جاگتی حیدری صلوات بھیج کر یہ ثبوت دے دیئے کہ ہم آپ کو سننے کے لیے آمادہ ہو چکے ہیں بر محمد و آل محمد صلوات السلام علیکم نعت پاک کے لیے حکم ہوا ہے چار مصرے پیش کر رہا ہوں ہمارے پیشوا تم ہو ہمارے رہنما تم ہو محمد مصطفیٰ اللہ محبوب خدا تم ہو مصروں کا استقبال کریں حضرات ہمارے پیشوا تم ہو ہمارے رہنما تم ہو محمد مصطفیٰ واللہ محبوب خدا مولانا مسعود کا استقبال بابا دے والا نعرے سے باسا کریں ہمارے پیشوا تم ہو ہمارے رہنما تم ہو محمد مصطفیٰ واللہ محبوب خدا مصرے بطور خاص سماعت کریں کہ زمانے یہی سمجھا کہ محبوب خدا تم ہو زمانے یہی سمجھا کہ محبوب خدا تم ہو حقیقت میں کوئی بدلا نہیں سکتا کہ کیا تم ہو حقیقت میں کوئی بدلا نہیں سکتا کہ کیا تم ہو ایک درود بھیجیں آپ حضرات ابھی نظمی سلسلہ شروع ہوا انشاءاللہ آپ کے ذہنوں کو آمادہ کرتا رہوں گا یہ چار مصرے خوبصورت سے چار مصرے اور سماعت کر لیں جھولیاں سب کی بھر رہی ہیں مگر دینے والا نظر نہیں آتا تھوڑا سا آمادہ ہو گا جھولیاں سب کی بھر رہی ہے مگر دینے والا نظر نہیں آتا تو کس کا سایہ ہے سارے عالم
عبارت نعت پاک کا ایک مطلع اور چند اشعار سماعت کر لیں، پھر اس کے بعد انشاءاللہ مکمل کلام کے ساتھ آپ کے ساتھ سامنے پھر حاضر ہوں گا. کوئی بالکل مکمل نعت میں پیش کر رہا ہوں. کوئی میرے سرکار کے جیسا نہ ملے گا، کوئی میرے سرکار کے جیسا نہ ملے گا. ثانی تو بڑی چیز ہے، سایہ نہ ملے گا. سنے حضرت، کوئی میرے سرکار کے جیسا نہ ملے گا، ثانی تو بڑی چیز ہے، سایہ نہ ملے گا. عظمت سرکار سرکار دو عالم کہ جا سکتا نہیں کوئی بھی فردوس کے اندر. دوسرا مثال سماعت کریں گے. جا سکتا نہیں کوئی بھی فردوس کے اندر جب تک میرے آقا کا اشارہ نہ ملے گا. اشارہ نہ ملے گا جب تک میرے آقا کا اشارہ نہ ملے گا. اور جب تک نہ نبی کھول دیں، جب تک نہ نبی کھول کے لبہائے مبارک. دونوں سے بڑے خاص سماعت کریں گے. مولانا دیکھیے گا شعر پیش کر رہا ہوں. جب تک نہ نبی کھولے گا لبہائے مبارک، قرآن کی آیات کو لہجہ نہ ملے گا. قرآن کی آیات کو لہجہ نہ ملے گا. ایک دوسرے پاس سے مولانا محسوب کا استقبال کر. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد. جب تک نہ نبی کھولیں گے لبہائے مبارک، قرآن کی آیات تو لہجہ نہ ملے گا. قرآن کی آیات کو لہجہ نہ ملے گا. بڑا خوبصورت سا شعر پیش کر رہا ہوں، سماعت کر لیں. سینے میں ہے دل، دل میں مدینے کی تڑپ ہے. دیکھیں حضرت، ہمارے اندر جس طرح سے کربلا کی تڑپ ہے تو مدینے کی بھی تڑپ ہے. سماعت کریں، شعر میں پیش کر رہا ہوں. سینے میں ہے دل، دل میں مدینے کی تڑپ ہے. مجھ جیسا کوئی چاہنے والا نہ ملے گا. مجھ جیسا کوئی چاہنے والا نہ ملے گا. حضرت آپ بخوبی جانتے ہیں، بہت زمانے سے مجھ کو سنتے چلے آئے ہیں. میں جب بھی کوئی کلام کہتا ہوں تو قوم کے لیے پیغام کی شکل میں ایک دو شعر رکھتا ہوں. سماعت کریں، وقت کی ضرورت ہے اس
اس شعر کی سماعت کریں بیمار عقیدوں کے لیے کربلا میں شعر دیکھیں میں نعت پڑھ چکا لیکن چار مصرے مجھے یاد آ گئے ہیں وہی وقت کی ضرورت قوم کی اصلاح یہ سب علماء کرام کا کام ہے لیکن ہم شعراء کرام کی بھی کچھ ذمہ داریاں بنتی ہیں ابھی بمبے میں مصرا ہوا تھا اس میں سے چار مصرا میرا بہت پسند کیا گیا وقت کی ضرورت کے حساب سے میں پیش کر رہا ہوں ایک درود بھیجا بھگوان شعر اس کے بعد بچے نظم خوانی کے لیے آپ حضرات کی خدمات پہ آ رہے ہیں کہ یوسف نے جب سے دیکھا ہے جلوہ رسول کا یوسف نے جب سے دیکھا ہے جلوہ رسول کا خود کو اتارتے ہیں وہ صدقہ رسول کا خود کو اتارتے ہیں وہ صدقہ رسول کا یوسف کے حسن سے ہے کٹی چند اگلیاں یوسف کے حسن سے ہے کٹی چند انگلیاں کٹتا ہے چاند پا کے اشارہ رسول کا کٹتا ہے چاند کٹتا ہے چاند پا کے اشارہ رسول کا راہ خدا میں اتنا لٹایا کہ آج تک راہ خدا میں اتنا لٹایا کہ آج تک دونوں جہان کھاتے ہیں صدقہ رسول کا دونوں جہان کھاتے ہیں صدقہ رسول کا مکہ مدینہ دونوں مہکتے ہیں آج تک مکہ مدینہ دونوں مہکتے ہیں آج تک مدت ہوئی گرا تھا پسینہ رسول کا مدت ہوئی گرا تھا پسینہ رسول کا آخری شعر سلسلے کا اپنا ہے کون کون پر آیا ہے میں کیا کہوں اپنا ہے کون کون پر آیا ہے میں کیا کہوں خود ہی بتائے گا یہ جنازہ رسول کا
خود ہی بتائے جائے جنازہ رسول تعالی حضرت انہیں اشار کے سائے میں میں بچوں کو آواز دے رہا ہوں تو نظم خانی کے لیے اسٹیج پہ تشریف لائے اور وہ بچے آپ کے درمیان اور اس درمیان میں تبرک کے طور پر نیاز کے طور پر کچھ تقسیم بھی ہوگا بچے یہاں آ کر کے کھڑے ہو جائیں گے دس بچے الحمدللہ نظم کا عنوان ہے اے مولا ہمارا یہ وعدہ ہے تم سے کہ ہم زندگی کو سجاتے رہیں گے اور انشاءاللہ میں اپنے ساتھ ساتھ آپ سے گزارش کر رہا ہوں کہ ہم اس وعدے کو وفا کرنے کی کوشش کریں کہ مولا ہم اپنی زندگی کو سجاتے رہیں گے آپ کی باتوں کو گلے لگاتے رہیں گے آپ کے ارشادات پر آپ کے احادیث پر عمل کرنے کی کوشش کرتے رہیں گے پر محمد والے محمد صلوات اللهم صل على محمد وعلى اور یہ بھی دیکھیے ہماری قوم کا ایک تر امتیاز ہے نرالا پن ہے انوکھا پن ہے کہ دنیا کی دوسری قوم کے بڑے بوڑھے جہاں ان کی ٹانگیں کانپتی ہیں وہاں ہماری قوم کے بچے بڑی جرات کے ساتھ آ کر کے مائک کو بولا کرتے ہیں اس کی وجہ یہ ہے کہ ایک شب میں ماں نے اتنا بھر دیا اس میں جہاد ایک شب میں ماں نے اتنا بھر دیا اس میں جہاد چھ مہینے کا مجاہد اور اتنا جوش ہے چھ مہینے کا مجاہد اور اتنا جوش ہے تیسرا مصرع ذرا گاڑھا ہے اس کو پوری توجہ اگر دیں گے تو سمجھ میں آئے گا چھ مہینوں کا مجاہد اور اتنا جوش ہے منبر قصد امامت پر تبسم کا خطیب منبر قصد امامت پر تبسم کا خطیب اس طرح بولا کہ باطل آج تک خاموش ہے اس طرح بولا کہ باطل آج تک خاموش ہے نیاز کے ساتھ ساتھ بچے نظم خانی کے لیے حضرات کی خدمات میں یہ میری نہیں آپ کی امانت ہے چمنستان حسینیت کے ننھے ننھے پودے ہیں یہ انشاءاللہ فیوچر میں مستقبل میں ہمارے لیے شجر سایہ دار بنیں گے ان کی حوصلہ افزائی کرنا ہماری آپ کی ذمہ داری ہے یوں بھی ہمارے رسول نے ارشاد فرمایا واجب نمازوں کے بعد سب سے بہتر اور افضل عمل ہے کسی صاحب ایمان کے دل کو خوش کرنا یہ بچے الحمدللہ صاحبان ایمان کے بچے خود صاحبان ایمان ہے زیادہ ان کی حوصلہ افزائی کرنا ان کے جذبات کو آگے بڑھانا ہم سب کی ذمہ داری ہے اب ذرا ذرا مل کے ایک ایسی صلوات دے دیں کہ بچوں کو ذرا حوصلہ مل جائے طاقت مل جائے اور محمد والے محمد صلوات
اللهم كن وليك حجتي ابن الحسن صلواتك عليه وعلى حضرت دل کی گہرائیوں سے دعا نکل کر باب استجابت تک جاتی ہے تو بارگاہ سمدیت میں فوراً شرف قبولیت پاتی ہے یقیناً ان بچوں کے لیے دل کی گہرائیوں ہی سے دعا نکل رہی ہے کربلا کے دشت میں تسبیح کے دانوں کی طرح بکھرے ہوئے یتیموں کا صفحہ اے رحیم کریم کو وہ شام کے راستوں میں لاکھوں کے قدموں کے تلے اچھل اٹھنے والے یتیموں کا صدقہ معبود ان بچوں کو سلامت رکھنا انہیں تمام آفات و بلیات عرض سماوی سے بچانا ان کے سروں پر تا دیر ان کے ماں باپ کا سایہ باقی رہے بندہ خدا نے ان بچوں کی حوصلہ افزائی کے لیے فرمایا کہ میں میری طرف سے ان بچوں کو 50-50 روپے دے دیے جائیں حضرات گرامی قدر 50 روپے کے زمانے میں کوئی وقت نہیں ہے مگر انسان کے عمل کی بڑی قیمت ہوتی ہے آج اگر 50 کے اعتبار سے 10 بچوں کو 500 روپے دیے گئے تو قرآن میں خدا کا وعدہ من جاء بالحسنت فلہ عشر امثالہا اگر ایک روپے تم خرچ کرو گے تو ہم تمہیں 10 دیں گے وہ دنیا کے بینک ہے جو 10 پر 1 دیتے ہیں یہ قدرت کا بینک ہے جو 1 پر 10 دیتا ہے دنیاوی بینک بیٹھ جاتے ہیں یہ بینک نہ کبھی بیٹھا ہے نہ بیٹھے گا ہم یہاں ہیں ہمارا مال وہاں جمع رہے گا اور جب نہ بھائی کام آئے گا نہ باپ نہ بیٹا کام آئے گا نہ دوست اس وقت ہماری یہ پیسے انشاءاللہ وہاں پہ کام آئیں گے تو بچے الحمدللہ آپ نے ان کی حوصلہ افزائی فرمائی اور جس بندہ خدا نے ان بچوں کی حوصلہ افزائی کے لیے 50-50 روپے دیے خدا کی بارگاہ میں میری دعا ہے معبود محمد اور آل محمد علیہ السلام کے صدقے میں کربلا والوں کی بھوک پیاس کے صدقے میں ان کے کاروبار میں خیر و برکت عطا فرمائے اور ان کے کاروبار کو تمام آباد و بلیہ سے محفوظ فرمائے اور ان کے خاندان کے تمام مرحومین کی قبروں پر لوگوں پر اپنی بہترین رحمت و نازل فرمائے حضرات چار سے بول کر کے پھر علمی چرچے کے لیے تقی بھائی بھیمانی اور محمد بھائی بوجھانی کو میں آپ کی خدمت میں پیش کروں مگر آپ دیکھیں چار مصرے کے ہر ایک فرد ہر ایک خاندان بولے کا ابھی اس سے قبل میں نے عرض کیا تھا کہ جہاں دوسری قوموں کے بڑے بڑے بڈھوں کی ٹانگیں کانپتی ہیں وہاں ہماری قوم کے بچے
اس طرح سے بولتے ہیں کہ بول کر کے ثبوت دیتے ہیں ہم غلام مسلم تمار ہیں. ہر ایک فرد ہر ایک خاندان بولے گا, حسین حق کے سارا جہان بولے گا, حسین حق کے سارا جہان بولے گا. امام وقت کی آغوش میں تو آنے دو, امام وقت کی آغوش میں تو آنے دو. یہ بے زبان 72 زبان بولے گا, یہ بے زبان 72 زبان بولے گا. یہ حضرات علمی چرچے کے لیے میری گزارش ہے جناب تقی بھائی بھیمانی محمد بھائی بھوجانی سے مائک پہ تشریف لائیں اور محمد والے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. رضا بھائی سلام علیکم. سلام بھائی کیم چھو؟ الحمدللہ تمے کیم چھو رضا بھائی؟ بس اللہ نو شکر چھے. رضا بھائی آج تمے شو کرو چھو؟ ارے بھائی گیم رمو چھو دیکھا تو نہیں اپو دیوس موبائل ماں تے سمے بتاو چھو. اے بھائی تمے تمارو کام کرو نے تمہارے کیا ماری قبر ماں سوا آوانو چھے؟ بھائی وات تو تمہاری سچی پن مارے ماری قبر ماں تو سوا جوانو نے. مطلب جو رضا بھائی اللہ سبحانہ و تعالی قران شریف ماں سورہ تحریم ماں فرماوے چھے اے ایمان لاونا رہو تمہیں پوتے انے تمہارا گھر والاؤں نے جہنم نی آگ تھی بچاؤ کہ جینو ایندھن فقط انسان انے پتھر چھے تے ماٹے ہوں تمنے آ برائی تھی روکی رہیو چھوں. بھائی تمہیں مولانا تو نہیں نے تمہیں تمہارو کام کرو نے. جو بھائی نہیں انے منکر انے امر بالمعروف کرو ہے درے اوپر واجب چھے نہیں کہ فقط مولانا اوپر جیتی ہوں تم نے نیکی نے دعوت دے رہے ہو چھو انہیں برا ہے کہ تم نے ہوں روکی رہے ہو چھو. اچھا تمہیں عمر ابھی معروف کرو چھو چھو بھائی ہوں موبائل میں کلی گیم رہے چھو انہیں ٹائم پاس کرو چھو گناہ نو کام تو نہیں کرتا. جو رضا بھائی اپنا پہلا امام امام علی علیہ السلام فرماوے چھے کہ آپ فرصت آ فرصت نو سمے جے چھے کہ وادڑوں نی جیم ویتی جائے چھے જેથી આપણે સમયને વ્યર્થ કરવો ન જોઈએ, સમયને આપણે બરબાદ ન કરવો જોઈએ. આ સમયને જે છે આપણે પૂરેપૂરો ઈબાદતમાં વિતાવવો જોઈએ જેથી કરીને આપણે દુનિયા તથા આખરતમાં ફાયદો પહોંચે. બરાબર તમારી વાતને માની અમે મોબાઈલ મૂક્યો. હવે તમે કહો તો હાથમાં તસ્બી લઈ મસ્જિદમાં બેસી આખો દિવસ નમાજ અને તસ્બી કરું બરાબર ને? જો રજા ભાઈ મસ્જિદમાં બેસી અને નમાઝ અને તસ્બી કરવી એ જ ઈબાદત છે એવું નથી, પરંતુ એવા દરેક કાર્યો કે જે અલ્લાહની રાહમાં અલ્લાહની ખુશનુદી માટે કરવામાં આવતા હોય તેવા દરેક કાર્યો જે છે ઈબાદતમાં શુમાર થાય છે. આનું કઈ ઉદાહરણ આપશો? ચોક્કસ રજાભાઈ હું તમને એક સરળ ઉદાહરણ આપું તો દાખલા તરીકે આપણે ખાવાનું ખાઈએ આપણે જે ખોરાક લઈએ એ ઈબાદત નથી,
પરંતુ એ જ ખોરાક જો એવી નિયતથી ખાવામાં આવે કે આ ખાવાનું હું ખાઈશ એનાથી મારા શરીરમાં તાકાત આવશે એનાથી મારા શરીરમાં એક ઉર્જા આવશે જેના લીધે હું નમાઝ સારી રીતે અદા કરી શકીશ તો આ ખાવાનું ખાવું પણ એક ઈબાદત તરીકે શુમાર થશે અચ્છા મતલબ ખાવાનું ખાવાનું પણ ઈબાદતમાં શુમાર થઈ શકે આ તો મને ખબર જ નહોતી તો હવેથી હું કોઈ પણ કામ કરીશ પહેલા એ જોઈ લઈશ કે અલ્લાહ એનાથી રાજી છે કે નહીં અલ્લાહ જે કામથી રાજી હશે એ કામ ઇન્શાઅલ્લાહ કરીશ હવે તકીભાઈ તમે મને કહો કે આ માહે શાબાન છે તો કઈ ખાસ અમલ ખાસ ઈબાદત કરી જી રઝાભાઈ આ શાબાન મહિનો હઝરત રસૂલ ખુદા સલ્લલ્લાહુ અલૈહી વસલ્લમ નો મહિનો છે આ મહિનામાં આપણે દુઆઓ કરીએ મુનાજાત કરીએ અને રિવાયતમાં ઘણા બધા અમલો બતાવવામાં આવ્યા છે જેમ કે આપણે ઇમામ ઝહુરની દુઆ કરીએ અને મારે પર મેળવીએ અને બીજું કઈ છે સલવાત કે એના બારામાં હા આપણે મોહમ્મદ વાલી મોહમ્મદ ઉપર સલવાત મોકલવી જોઈએ અલ્લાહ અને તમે વાત કરી કે આપણે દુઆ કરવી જોઈએ તો દુઆ તો જો દર નમાઝ પછી કરું છું અને મને એ પણ ખબર છે કે આપણા જમાનાના ઇમામની વિલાદતની તારીખ 15મી શાબાન હિજરી સન 255 છે મને એ પણ ખબર છે કે આપ ખૂબ જ નાની વયમાં કહેવતે સુગરામાં ગયા અને ત્યારે આપની સાથે રાબેતામાં નાયબીને ખાસ પણ હતા અને ત્યારબાદ ગઈ વખતે કુબરા શરૂ થઈ જે હજી સુધી શરૂ છે અને હા તકીભાઈ હું દર 15મી શાબાને ફરીઝો તો જરૂર લખું છું જો રઝાભાઈ આપે જે જણાવ્યું એ બહુ જ ખૂબ જ મને માશાલ્લાહ સરસ રીતે જણાવ્યું પરંતુ હું તમને જણાવી દઉં તો આ પરિચય જે આપે જણાવ્યો એ ખૂબ જ ટૂંકો પરિચય છે આજકાલ નાના બાળકોને જો પૂછવામાં આવે ને તો પણ આ બધી વસ્તુ એ ફટાફટ આપણને જણાવી દે અરે તકીભાઈ તમે એમ કહો છો કે મારેફત હાસિલ કરવી જોઈએ તો અને મારેફત ન કહેવાય તો મારેફત કહેવાય કોને જો રઝાભાઈ મારેફત હાસિલ કરવી એટલે કે આપણે ફક્ત ઇમામોની વિલાદત અને શહાદતની તારીખ જાણી લેવું એટલું જ પૂરતું નથી બેશક આપણે આપણા ઇમામોની વિલાદત અને શહાદતની તારીખની ખબર હોવી જરૂરી છે પરંતુ સાથોસાથ જ્યારે જ્યારે આપણે ઇમામોની વિલાદત કે શહાદત હોય ત્યારે આપણે મજલિસો કે મહેફિલોમાં સમયસર પહેલેથી જ હાજરી આપીએ આપણે આગળ બેસીને આપણા ઇમામની વિલાદત કે શહાદત હોય તે વિશે આપણે અભ્યાસ કરીએ ઇમામો કેવા જમાનામાં જીવતા હતા ઇમામોએ એ જમાનામાં કેવી રીતે દિલને મહેફૂઝ રાખ્યો તે બધી વસ્તુની આપણે સમજણ મેળવીએ અને આજના સમાના સાથે એને સરખાવીએ અને આ રીતે આપણે મારેફત મેળવવી જોઈએ હવે તો માણસોને એવી લત લાગી ગઈ છે મેં જોયું છે કે બે નમાઝની વચમાં પણ લોકો વોટ્સએપ ચાલુ કરીને બેઠા હોય તકીભાઈ હું એવું નથી કરતો તમારી વાત નથી કરતો રઝાભાઈ હું જનરલ વાત કરી રહ્યો છું મેં તો લોકોને મજલિસોને મહેફિલોમાં હોય તો ગેમ રમતા હોવા જોયા છે હવે રહી વાત ઇન્ટરનેટની તો ઇન્ટરનેટનો સારો ઉપયોગ એવો પણ છે જે ભાષા તમને આવડે છે જે ભાષામાં તમે સરળતાથી સમજી શકો છો જે ભાષા તમે વધુમાં વધુ રીતે તમે સમજી શકો છો એવી ગુજરાતી છે અરબી છે ફારસી છે હિન્દી છે ઇંગ્લિશ છે એવી તમામ તમામ ઈ લાઇબ્રેરી ઓનલાઈન તમે સર્ચ કરી શકો અને એમાંથી તમે કિતાબ ડાઉનલોડ કરી શકો અને એ ડાઉનલોડ કરેલી કિતાબમાંથી તમે જે છે એનું હાસિલ કરી શકો અને મારેફત મેળવી શકો છો ગુજરાતીમાં કોઈ કિતાબ અવેલેબલ હોય ગુજરાતીમાં પણ કિતાબો અવેલેબલ છે જેમ કે હાદી છે હાજી નાજી સાહેબની લાઇબ્રેરી છે હઝરત અમીર મોમિની અલી ઇસ્લામની કિતાબો છે એ પણ ગુજરાતીમાં અવેલેબલ છે અચ્છા તો ઇન્શાઅલ્લાહ હવે હું ઇન્ટરનેટનો ઉપયોગ જે છે આ બધી કિતાબોને રીડ કરવામાં પણ કરીશ તો કેવા એક સવાલ હતો કે અત્યારે તો ઇમામ ગાયબતમાં છે અને ઇમામ વગર હુકુમત થવાની નથી અને ઇમામના હુકમ વગર આપણે કંઈ કરવાનું નથી ઇમામ આવશે ત્યારે ઇમામ જેમ કે એમ કરવાનું છે અત્યારે કાંઈ કરવાનું નથી બેશક ઇમામના હુકમ ઉપર આપણે કાંઈ કરવાનું નથી પરંતુ આ ગઈબતના જમાનામાં જે ઇમામે જમાનાએ હુકમ આપેલો એ હુકમનું તો પાલન કરી શકીએ ને હુકમ કઈ ડપો ન પડ્યો કઈક વાજે કરો જો રઝાભાઈ જ્યારે ઇમામે જમાના ઇસ્લામની ગઈબતે સુગરા પૂરી થઈ અને ગઈબતે કુબરા શરૂ થવાની હતી જ્યારે ઇમામે જમાના અલી ઇસ્લામે એમના ચોથા ખાસ નાયબને એક પત્ર લખ્યો કે જે પત્ર તોકીદના નામથી મશહૂર છે એ પત્રમાં ઇમામે જમાના અલી ઇસ્લામે લખ્યું હતું કે હવે પછી તમારા પછીના કોઈ ખાસ નાયબ રહેશે નહીં હવે પછીના જે કોઈ મસલા પેશ આવશે તે મસલા જે છે ફોકાહાને રજૂ કરવાના રહેશે અને આ ફોકાહા જે છે કુરાન અને હદીસની રોશનીમાં આ મસલાનો સોલ્વ આ મસલા સુલઝાવશે
તો તકીભાઈ એનો મતલબ એમ થયો કે હવે આપણે ઈમામની તકલીફ નહીં કરવાની, આપણે આ બધા ફુકહાઓની તકલીફ કરવાની, બરાબર ને? જો રઝાભાઈ, ઈમામની તકલીફ ન હોય, ઈમામની ઇતાઅત કરવાની હોય. હવે જ્યારે આપણે ઈમામે ઝમાના ઇસ્લામે આપણને ઇતાઅત કરવાનું કીધું છે, તો આપણી ઉપર વાજીબ છે કે આપણે આવા ફુકહાઓની તકલીફ કરીએ? ચલો, તમે મારા એક શકને તો દૂર કર્યો, હજી મારા મનમાં ઘણા શક અને ઘણા સવાલ છે. જો તમે ઇજાજત આપતા હો તો તમને પૂછું. જો રઝાભાઈ, હું તમને જણાવું તો હું કોઈ આલિમ નથી, હું તો એક તાલિબે ઇલ્મ છું. જ્યાં સુધી મને સવાલનો જવાબ ખબર હશે ત્યાં સુધી હું તમને ચોક્કસપણે જણાવીશ, અને જે સવાલનો જવાબ મને ખબર નહીં હોય આ એ હું આ ઉલમાઓ પાસેથી રાબતા કરી એમની પાસે માલુમાત કરીને તમને હું જણાવીશ. તો કે ભાઈ, મેં એવું સાંભળ્યું છે કે ઇમામનો ઝહૂર થશે ત્યારે બસ ઇમામ બધાને કત્લ કરશે, અને મેં તો ત્યાં સુધી સાંભળ્યું છે કે ઇમામ આવીને સૌથી પહેલા ઉલમાઓને કત્લ કરશે. જો રઝાભાઈ, ઇમામે ઝમાના અલી ઇસ્લામ જે છે રસૂલ ખુદા સલ્લલ્લાહુ અલયહી વસલ્લમના એમના જાનશીન હશે, અને આપણા આઠમા ઇમામ ઇમામ અલી રઝા અલયહી ઇસ્લામ ફરમાવે છે કે ઇમામ રઝા અલયહી ઇસ્લામ ફરમાવે છે કે ઇમામે ઝમાના ઇસ્લામની સિફત ઈ હશે કે એક સફીક હશે, ઈ ઉમ્મતને મહેરબાન બાપની જેમ જોશે. હવે રહી વાત કત્લ કરવાની, તો એવા લોકો કે જે લોકોને ઇમામની મારેફત ઇમામ હક પર છે ખબર હોવા છતાં એમની સામે મુખાલફતની જેમ ઊભા રહે છે, એવા લોકોને જરૂર સજા મળશે. અને તમે કીધું કે ઉલમાઓને કત્લ કરવામાં આવશે, તો એવા ઉલમાઓ કે જે લોકોએ પોતાની વાહ હોય માટે, જે લોકોએ પોતાનું પેટ ભરવા માટે લોકો સુધી સાચું જ્ઞાન નથી પહોંચાડ્યું, લોકો સુધી સાચી મારે પણ કરી આપી, એવા ઉલમાઓને પણ જરૂર સજા મળશે. અચ્છા, એવી વાત છે. પછી મેં એક રિવાયત સાંભળી છે કે ઇમામના ઝહૂર પહેલા અમુક પરચમ બુલંદ થશે, અમુક ઇન્કેલાબ આવશે, જે બધા બાતિલ છે. તો આપણે કઈ કરવાની જરૂર નથી, આપણે કોઈની ઇસ્લાહ કરવાની જરૂર નથી, આપણે બેઠીને ઇમામનો ઇંતજાર કરવો જોઈએ, ઇમામના ઝહૂર માટે દુઆ કરવી જોઈએ. કેમ કે ઇમામ આવશે ત્યારે ઇસ્લાહ થશે, અત્યારે તો ઇસ્લાહ થશે નહીં, એટલે આપણે કઈ કરવાની જરૂર નથી. જો રઝાભાઈ, તમે આ જે રિવાયત બયાન કરી ને, એ રિવાયત ની સનદ જે છે એ મોતબર અને ભરોસાપાત્ર નથી, તેમ છતાં જો માની લેવામાં આવે તો આ રિવાયતનો અર્થ એમ થાય કે એવા પરચમ બુલંદ કરવામાં આવશે કે જે ઇમામે જમાનાની પહેલા ઇમામે જમાના ઇસ્લામના નામથી બુલંદ કરવામાં આવશે, તેવા પરચમ જે છે એને બાતિલ ગણવામાં આવશે. બેશક ઇમામે જમાના ઇસ્લામનો જ ઝહૂર થશે અને એમની જ હુકુમત સ્થપાશે, એની સિવાય બીજી કોઈની હુકુમત આવશે નહીં. અને તમે જે કીધું કે આપણે કાંઈ કરવાનું નથી, પરંતુ બિલકુલ એવું નથી કે તમારે કાંઈ નથી કરવાનું. તમારે જ્યાં ઝોન થતો હોય એની સામે તમારે અવાજ ઉઠાવવાનો છે અને મુસ્લિમોને તમારી હિમાયત કરવાની છે. આપણે ઝુલમની સામે અવાજ ઉઠાવવો જોઈએ, મજલૂમનો સાથ આપવો જોઈએ, તમારી વાત સાચી, પણ એમાં આપણે શું કરી શકીએ? જો રઝાભાઈ, આપણાથી જે કંઈ બી બનતું હોય તે આપણે કરવું જોઈએ, અને જો આપણે કાંઈ પણ ન કરી શકતા હોય તો એટલીસ્ટ આપણે ઝુલમની સામે નારાજગી તો વ્યક્ત કરવી જ જોઈએ. એવું નહીં કે મારે શું લેવા દેવા. આ વાત તમે સારી કરી. હજી મારા મનમાં એક સવાલ છે કે મેં એવું સાંભળ્યું છે કે ઇમામનો ઝહૂર થશે ત્યારે 313 અસહાબ જે છે એ જમા થઈ જશે, તો આ 313 અસહાબની શું ખુશુસિયત હશે? જો રઝાભાઈ, આ 313 અસહાબની ખુશુસિયત એવી જ ખુશુસિયત હશે જેવી કે કરબલાના મેદાનમાં ઇમામ હુસેનના અસહાબોની હતી. આ 313 અસહાબની ખુશુસિયત એવી હશે કે જેઓ ઇલ્મ અને મારેફતના ધણી હશે, જેઓ બહાદુર હશે, જેઓ ઇન્સાફ પસંદ હશે, અને જેઓ ખૂબ જ શક્તિશાળી હશે. માશાઅલ્લાહ. હજી તમને એક સવાલ કરી લો કે આ જમાનો ગઈબતનો જમાનો છે, તો આ જમાનામાં આપણી ઉપર કઈ જવાબદારી છે? જી, આમ તો આપણે પર ઘણી બધી જવાબદારીઓ છે રઝાભાઈ, તેમ છતાં હું તમને એક મહત્વની અને અગત્યની જવાબદારી જણાવું. તો ઇમામે ઝમાના ઇસ્લામ જ્યારે ઝહૂર ફરમાવશે એ પહેલા આપણે ઇલ્મ અને મારેફત મેળવવી જોઈએ. ઇમામે ઝમાના ઇસ્લામ જ્યારે ઝહૂર ફરમાવશે ત્યારે એમને કેવા લોકોની જરૂર છે, એમને કેવા સમાજની જરૂર છે, એ વિશે આપણે ખ્યાલ મેળવવો જોઈએ. અને આપણે આપણા સમાજને મહેદવી સમાજ બનાવવા માટે બની શકે એટલી શક્તિ અને બની શકે એવી રીતે આપણે બનાવવો જોઈએ, જેથી કરીને એવી મહેદવી સમાજ બને કે જે તમામ ગુનાઓથી દૂર હોય. આપણે મહેદવી સમાજ બનાવવો જોઈએ, એ વાત તમારી 100% સાચી, પણ આ મહેદવી સમાજ બનાવવા માટેની શરૂઆત ક્યાંથી કરવી? તકીભાઈ, બહુ સારો સવાલ કર્યો રઝાભાઈ તમે કે આ મહેદવી સમાજ બનાવવાની શરૂઆત ક્યાંથી કરવી જોઈએ.
રજાભાઈ આમ હેઠળ સમાજ બનાવવાની શરૂઆત આપણે પોતે આપણાથી કરવી જોઈએ આપણે પોતે ઇલ્મ હાસિલ કરવું જોઈએ આપણે પોતે મારેફત લેવી જોઈએ આપણે પોતે વાયદાઓનું પાલન કરવું પડશે આપણે પોતે અમાનતદાર બનવું પડશે આપણે પોતે વાજિબાતને અદા કરવી જોઈએ આપણે પોતે સારા અખલાકથી પેશ આવવું જોઈએ જ્યારે આપણે આ બધું આપણી રીતે જ કરવા પડશું ને ત્યારે સમાજ ખૂબ ખૂબ એક મહત્વનો સમાજ બની જશે આ વાત ગળે ઉતરે એવી છે એટલે સૌથી પહેલા હું મારી ઇસ્લાહ કરીશ અને ત્યારબાદ સમાજને મહેદવી સમાજ બનાવવાની પૂરી કોશિશ કરીશ અને તમે મારા બધા શંકાને દૂર કર્યા સવાલોના જવાબ આપ્યા ઇલ્મ અને મારફતની વાત કરી અને આટલો બધો ટાઈમ પણ આપ્યો એ માટે ખૂબ ખૂબ શુક્રિયા જી રજાભાઈ આ તો મારી ફરજ હતી જે મેં અદા કરી હવે ચલો આપણે બધા ભેગા મળીને અલ્લાહ સુબહાનહુ તઆલા પાસે દુઆ કરીએ કે અલ્લાહ આપણે ઇલ્મ આપણે નેક તોફીક આપે આપણે સાચી મારફત આપે આપણા ઇમામે જમાનાના ઝહૂર જલ્દીથી જલ્દી થાય جو اس علمی چرچے کے ذریعے سے بہت سارے پیغامات میسج آپ حضرات کے ذہنوں تک پہنچا رہے تھے ابھی آپ نے بچوں کی نظر سماعت فرمائی اور ایک بندے خدا کی طرف سے ان بچوں کو 50-50 روپئے بطور تحفہ دینے کا اعلان بھی کیا گیا اب اس بعد مزید ایک بندے خدا کی طرف سے 100-100 روپئے پھر دوسرے بندے خدا کی طرف سے 100-100 روپئے اور تیسرے بندے خدا کی طرف سے 500-500 روپئے ان بچوں کو بطور حوصلہ افزائی دینے کا اعلان ہو رہا پروردگار ان تمام مخیر حضرات کے کاروبار میں خیر و برکت عطا فرمائے یہ ایک رسم الفت ہے جو میں دعا کے طور پر ادا کر رہا ہوں ورنہ میری دعاؤں کی ضرورت بھی نہیں ہے انہوں نے راہ خدا میں دیا ہے پروردگار اہل بیت کسی کا کبھی باقی نہیں رکھتے ہیں ہمارے بھائی نے بڑی بہترین بات کہی کہ میں جب مولا کے لیے 10 دیتا ہوں تو مولا ایک زیرو بڑھا کر کے 10 کو 100 کر کے لوٹاتے ہیں یہ کسی کا باقی نہیں رکھتے ہیں ہمارے ایمان عقیدے میں کمی ہے تو یہ الحمدللہ مختلف موضوعات پر گفتگو کر رہے تھے آخر میں حاضر اور سنتا امام کے لیے بھی گفتگو کی میں اس سے قبل جو حضرات مسجد میں بیٹھے ہوئے ہیں میری مرتبانہ اسد اجز و گزار اجز و ادب گزارش ہے کہ وہ فرش مسرت پر اور فرش محبوب آ جائے دیکھیے خانہ کعبہ کا ایک ایک ذرہ محترم ہے چومنے کے لائق ہے مگر جو ویلو جو وقار جو امپورٹینس حجر اسود کی ہے وہ ہر پتھر کی نہیں ہے لہذا اسی طرح سے آپ کہیں بھی بیٹھ کر کے ذکر اہل بیت سنیں ثواب ملے گا لیکن جو وقار جو عظمت جو فضیلت فرش کی ہے وہ ہر جگہ کے نہیں ہوا کرتی ہے تو مصرے سن لیں یہ فرش ازا کیا ہے سمجھے تو اس سے کوئی معصوم عالم کا پھیلا ہوا دعویٰ ہے لہذا یہاں آنے کی کوشش کریں اور یہاں قدم رکھیے تو بی بی زینب کا شکریہ ادا کیجیے حضرات آج اسی کے ذریعے سے ہمیں معلوم ہوتا ہے الحمدللہ ہم دنیا کی واحد قوم ہے جس کا امام آج بھی زندہ سلامت موجود ہے چار پانچ بند اور سن لے جو امام کی زبانی کے امام کا ظہور ہوگا تو اس وقت زمانے کی کیفیت کیا ہوگی امام کی حکومت کا عالم کیا ہوگا نام مہدی ہے میرا میں ہوں زمانے کا امام اسی کو کہتے ہیں زمانے ممدو نام مہدی ہے میرا میں ہوں زمانے کا امام حکم خالق سے ہے پردے میں بھی میرا قیام لیکن جب آؤں گا میں پاتا ہے خیبر کی حسام ایک لمحے میں بدل تو کا زمانے کا نظام الگ آئیے جب پاتا ہے خیبر کی طرح چیر ڈالوں گا ستم گاروں کو اجر کی طرح چیر ڈالوں گا ستم گاروں کو اجر کی طرح بہتے دریا پہ پیچھے کا جو مسلح میرا پانی کی سطح پہ جب دیکھے گا سجدہ میرا آن کے چومے کا سر خانہ کعبہ میرا اور جل پر چپے چپے پہ نظر آئے گا جلوہ میرا چپے چپے میں
کی یہ حالت ہوگی کیا حالت ہوگی اس زمانے میں زمانے کی یہ حالت ہوگی شیر اور بکری کے مابین ہی رتبت ہوگی جو علماء سمجھے گئے اس کو شیر اور جگہ تاریخ میں نے نظم کی ہے اس زمانے میں زمانے کی یہ حالت ہوگی شیر اور بکری کے مابین ہی الفت ہوگی ایک انسان میں 40 کی طاقت ہوگی ہاں جایا وکیل وغیرہ پھر نہیں ہوگا کسی کو یاد رکھیے گا امام کی حکومت پہ ایک انسان میں 40 کی طاقت ہوگی سب کو گھر بیٹھے بٹھائے ہوئے ہی زیارت ہوگی شب قدر میں جا